उलमा ने लिखा है कि 100 के करीब आयात हैं कुरान मजीद में जो सब्र का जिक्र करती हैं। कितनी दी? 100 के लगभग। और 500 के करीब अहादीसो आसार हैं जिनमें अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने सब्र की नसीहत फरमाई। इन सारी चीजों को सामने रखकर मौला अली शेर खुदा रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जो मकाम इंसानी वजूद में सर का है वही मकाम दीन में सब्र का है। बाकी सब इबादतों पर सवाब मिलता है, और अगर कोई सब्र करे तो इन्नल्लाह मास साबिरीन, सब्र करने वाले को रब रहमान मिलता है। अल्लाह फरमाता है मैं सब्र करने वालों के साथ। सब्र अहले बैत अतहार ने कमाल करके दिखाया। हमारे अंदर सब्र नहीं है। आप जरा किसी की खिलाफे तबीयत बात करके तो देखें। कुछ हमारे नौजवान आजकल माशाल्लाह बड़ी दलेर बात करते हैं, कहते हैं कि मुझसे गलत बात बर्दाश्त नहीं होती। तो ये बताइए सही बात को भी बर्दाश्त करना पड़ता है? जो सही बात होती है वो भी बर्दाश्त करनी पड़ती। बर्दाश्त कौन सी करनी होती है? जो जरा ठीक है आपको बर्दाश्त करके हौसले से जवाब देना। मुझे गलत बात बर्दाश्त, तो ये बहादुरी वाली कौन सी बात है इसमें? नबी पाक अलैहिस्सलाम ने पहलवान उसे कहा है जो अपने ऊपर कंट्रोल रखे। दूसरों को अखाड़े में बिछाड़ देने वाला पहलवान नहीं। करीम फरमाते हैं जो गुस्से के वक्त अपने ऊपर कंट्रोल कर ले। ओ जी मुझे गुस्सा था, मुझे पता ही नहीं चला। तो गुस्सा ही तो एक ऐसी चीज है जिसमें पता चलता है कि आप कितने अक्लमंद हैं। हुजूर फरमाते हैं वो पहलवान है जो गुस्से के वक्त अपने आप को कंट्रोल करे। खिलाफे तबीयत बात हो गई और किसी ने सख्त सुस्त कह दिया और आपके बिल्कुल मुखालिफ राय के किसी ने बात कर दी, तो अब आपको हौसला करना है, सब्र दिखाना है, आपको गौर करना है। लेकिन हमारा मिजाज ही नहीं होता। सब्र करते हैं सही हम, पर सामने वाला जरा तगड़ा होना चाहिए, फिर तो कमाल का सब्र है। कि और अगर बंदा जरा माड़ा है, गरीब है और उस पे मतलब रोब चल सकता है, तो फिर हम कहते हैं मुझसे बर्दाश्त नहीं होता। गुस्सा भी बड़ा सियाना है, ये तगड़े बंदे पे नहीं आता, ये सोच समझ के आता है। तो सब्र अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम ने करबला में जो जंग हुई है वो असले की जंग थोड़ी थी, फौज की जंग थोड़ी थी। हजारों का मुकाबला 72 से या 100 से क्या मुकाबला होता है? वो तो जंग इस तरह थी कि एक तरफ जुल्म था, दूसरी तरफ सब्र था, और नतीजा ये निकला कि जुल्म हार गया और इमाम अली मकाम का सब्र जीत गया। ये सादी सी बात है, और याद रखिए हमेशा सब्र जीता करता है, सब्र जीतता है। आप में जितना सब्र होगा, कितना को होना चाहिए सब्र। हजरत सुल्तान वो फरमाते हैं दिल दरिया समुद्रों डूंगे है दरिया, डूंगे किन्ने ने? इतना बड़ा दिल होना चाहिए मोमिन का। दिल दरिया समुद्रों डूंगे। हुजूर इतने ही फरमाया नहीं, ये तो मिसाल दी है समझाने के लिए। दिल दरिया, दरिया जितना चौड़ा और समुद्र जितना गहरा, ये सिर्फ तुम्हें समझाने के लिए मिसाल दी है, वरना फरमाते कौन दिला दिया जाने। दिल दरिया समुद्रों डूंगे कौन दिला दिया। हुजूर हद क्या है? फरमाया 14 तबक दिले दे अंदर असा तंबू वांगू ताने। ये तो आपका हौसला बड़ा होना चाहिए। फिर ऐसे भी नादान है जो अब्बा की भी बर्दाश्त नहीं करते, अम्मा की भी बर्दाश्त। कितना बदनसीब बेटा है जिससे बात करते हुए उसकी माँ कई दफा सोचती है कि कहीं बदतमीजी ना कर दे, बाप सोचता है कि कहीं ये तौहीन न कर। कितना कम नसीब है। क्या उसने दुनिया में कमाया है? तो सब्र, हौसला, बुर्दबारी, तहम्मुल, ये हुजूर की औलादे पाक का सबक है। और फिर इस्तिकामत। बहुत सारे लोग हैं वो कहते हैं मैं बड़े काम शुरू कीते ने, कोई भी तोड़ नहीं चढ़िया। मैं कहता तुसी एक ही कर देना कभी सही करके। आप बहुत सारे काम करना चाहते थे तो कोई एक भी हो सका। कभी कोई एक करते और करते जरा सही करके, तो उसका नतीजा ठीक निकलना। थोड़ी सी ना इस्तिकामत इख्तियार करें।
سفر تو کرنا ہی ہے، کسی وقت کھڈے بھی آ جاتے ہیں اور بے شمار بارشیں بھی آ جاتی ہیں، کدھر سڑک بھی نمی بن رہی ہوتی ہے، کئی قسم کے انہی پتھروں پہ چل کے اگر آ سکو تو آؤ۔ میرے گھر کے راستے میں کوئی کہکشاں نہیں ہے بھئی، کئی راستے میں دشوار گزار گھاٹیاں آتی ہیں۔ میں نے پہلے بھی دوستوں کو بتایا تھا، میں سندھ کے سفر پہ تھا تو موٹر وے پہ ہم چڑھ گئے سکھر سے، تو میں نے اپنے ڈرائیور سے کہا کہ لو بھئی اب تو آسانی ہو گئی، لاہور تک بالکل روڈ صاف ہے۔ وہ کہنے لگا حضرت یہ مشکل ہے۔ میں نے کہا کیوں؟ کہنے لگا اس پہ نیند آنے لگ جاتی ہے۔ وہ جو ہوتا ہے نا، کہیں کھڈا آ گیا، کہیں چمچی والا آ گیا، وہاں ذرا بندہ جاگتا رہتا ہے۔ یہ مشکلات، دشواریاں جہاں آپ کو کچھ تھوڑی مشقت کرنی پڑے، وہیں تو انسان کو پتہ چلتا ہے۔ تو استقامت اختیار کریں۔ یہ کیا بات ہوئی، ذرا کسی کی بات سنی، جدھر کی ہوا چلی ادھر کے ہو گئے، اس نے یہ کہا تھا تو لہذا میں پوچھنے آ گیا ہوں کہ اس نے یہ کہا تھا تو اس کا یہ مطلب نکلتا ہے۔ کہیں ٹھہریں تو صحیح، کہیں استقامت تو اختیار کریں، کہیں آپ رکنا تو سیکھیں۔ کتنے طوفان آتے ہیں، کئی پرندے اڑ جاتے ہیں، کئی ٹہنیاں ٹوٹ جاتی ہیں، پر درخت اپنی جگہ چھوڑتے وہ کھڑے رہتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں تم پرندے ہو، شجر چھوڑ کے جا سکتے ہو، ہم شجر ہیں، ہمیں آتا نہیں ہجرت کرنا۔ پرندے جایا کریں، استقامت، ذرا رکیں، ذرا ٹھہریں، کوئی کام مستقل کریں۔ جتنی چیزیں بندے کو بلیک میل کر سکتی ہیں نا، وطن سے بے وطن ہو تو بندہ بڑا کمزور ہو جاتا ہے بظاہر، بچے ساتھ ہو تو کمزور پڑ جاتا ہے، بھوک پیاس ہو تو کمزور پڑ جاتا ہے، پھر کسی کا انتقال ہو جائے گا تو انسان کمزور ہو جاتا ہے۔ وہ ساری آزمائشیں جو انسان کو کمزور کرتی ہیں وہ کربلا میں ساری آئی، اور امام علی مقام نے کسی کی پرواہ نہیں کی، امام میدان میں کھڑے رہے۔ تو یہ جو ہے نا، ذرا بھی کوئی پریشر برداشت نہیں ہوتا، 2 منٹ نہیں لگتے لوگ رائے بدل دیتے ہیں، 1 سیکنڈ نہیں لگتا لوگ اپنی طبیعت چینج کر لیتے ہیں۔ تو حق کے ساتھ کھڑے ہو، تھوڑا ڈٹنا سیکھیں، آزمائشیں آئی جاتی ہیں، استقامت سے انسان طاقتور ہو جاتا ہے۔ 5ویں بات، اہل بیت اطہار کے گھر میں جو چیز آپ کو بہت کثرت سے ملے گی وہ شرم و حیا ہے۔ میں اور آپ جس سوسائٹی میں رہ رہے ہیں نا، اس میں جدت کے نام پر اب لوگوں نے حیا چھوڑ دی۔ میں تو بہت کم شادیوں پہ جاتا ہوں، بلکہ یوں سمجھیں کہ نہ جانے کے برابر ہی جاتا ہوں۔ ایک تو وقت ہی نہیں ملتا، اور دوسرا یہ کہ جو حالات ہوتے ہیں شادیوں پہ، اللہ ماشاءاللہ وہ بھی بڑے منفرد ہوتے ہیں۔ پہلے شادیوں میں شروع میں جاتے تھے تو مردوں اور عورتوں کے درمیان میں پردہ لگا ہوا ہوتا تھا، مجھ سے ناراض نہ ہونا۔ اب تو بہت ساری فیملیاں وہ درمیان میں پردہ بھی نہیں لگواتی۔ اکبر اللہ آبادی کہتے ہیں بے پردہ نظر کل جوائیں چند بیبیاں، اکبر زمین پہ غیرت قومی سے گڑ گیا، پوچھا جو ان سے بڑھ کے کہ تمہارا پردہ کدھر گیا؟ کہنے لگیں وہ عقل پہ مردوں کی پڑ گیا، وہ پردہ مردوں کی عقل پہ پڑ گیا ہے۔ شرم، حیا، یہ نا انسان کو حدود کا پابند کرتی۔ آپ کی زبان حیا والی ہو، لہجہ حیا والا ہو۔ بہت سارے لوگ ہیں وہ بے باک انداز تکلم رکھتے ہیں، جو مرضی کہہ دیتے ہیں، جو طبیعت میں آتا ہے بول دیتے ہیں، جو مزاج ہوتا ہے کہہ دیتے ہیں۔ وہ محسوس ہی نہیں کرتے کہ یہ جو میں لطیفہ سنا رہا ہوں، یہ جو میں بات کر رہا ہوں، یہ میری پرسنالٹی سے میچ نہیں کر رہی، میری شخصیت کا تقاضا نہیں ہے کہ میں یہ کلام کروں۔ تو پھر فرمایا نا کہ جب کوئی بے حیا ہو جائے پھر جو مرضی یہ کرے۔ حیا انسان کو دائروں میں بند رکھتی ہے۔ سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت فاطمہ نے زندگی بھر جو پیغام دیا ہے وہ شرم و حیا ہی کا تو دیا ہے۔ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو امت کو پیغام دیا ہے وہ حیا ہی کا تو دیا ہے۔ جھکی ہوئی نظریں اور با پردہ اپنے گھر کے اندر رہنا، بغیر کسی ضرورت اور مجبوری کے باہر نہ جانا، یہی تو پیغام دیا ہے۔ اور پھر ہمارے ہاں ایک اور بھی مسئلہ ہے، لوگ سمجھتے ہیں کہ حیا کا تعلق صرف عورتوں کے ساتھ ہے، حالانکہ حیا کا سب سے زیادہ تعلق تو مردوں کے ساتھ ہے۔
ابھی آپ دیکھیے یہ گرمیوں میں کتنے شارٹ لباس نوجوانوں نے پہننے شروع کر دی، کتنی کو آپ کی گرمی کم ہوتی ہے مختصر لباس پہننے سے۔ خدا کے بندو، کم از کم آپ کچھ غور کریں، آپ تھوڑی توجہ کریں، چیزوں کو سمجھیں۔ میرے والد صاحب مرحوم شروع میں بچپن میں ہم دیکھتے تھے کہ وہ گھر میں آتے تو تامت پہنی ہوتی تو بنین پہن لیتے، گرمیوں میں کرتا اتار دیتے۔ اب تو خیر اے سی لگتے ہیں گھروں میں، بڑی آسانی ہو گئی ہے، تو پہلے تو پنکھا بھی سب جگہ کم میسر آتا۔ تو پھر کچھ عرصے کے بعد ہم نے دیکھا کہ وہ نا سونے بھی کرتے کے ساتھ ہی لگے، سوتے وقت بھی نہیں اتارتے تھے۔ تو ان سے کہا کہ آپ یہ کیا ہو گیا ہے آپ؟ مطلب اب تو فرمانے لگے کہ اونا بچیاں بڑیاں ہو گئیاں، نے کہا بیٹیاں بڑی ہو گئیاں تو مجھے اچھا نہیں لگتا، وہ کیا محسوس کرے، تو میں نہیں مطلب پسند نہیں کرتا۔ اور پھر بہو نے بیٹی نے گھر میں دیکھنا ہوتا ہے، اور خدا کے بندو اپنے گھر کے اندر اپنی بیٹی کے معاملے میں اس بات کا لحاظ کرنا کہ بچی کے سامنے میں اپنا کرتا نہ اتاروں، وہ کیا محسوس۔ اور یہاں یہ ہے کہ منظر ہی بڑا عجیب ہے، ہم نے بالکل چیزوں کو فراموش کر دیا ہے، ہم جیسے مرضی بات کریں، جو مرضی ہے کریں، ہم سمجھتے ہی نہیں۔ وہ بھئی حیا کا تعلق تو انسان کے لب و لہجے کے ساتھ ہوتا ہے، اس کی ذہنی تربیت کے ساتھ حیا کا تعلق ہوتا ہے۔ اب مجھے بتائیے، صحابہ میں خوبصورت ترین آدمی ہے سیدنا عثمان غنی، خوبصورت، اور پھر یہ کہ مالدار ہے، اور پھر اس طرح کا معاملہ ہے کہ اللہ کے حبیب علیہ السلام آرام فرما ہے، اور حضور کی طامت مبارک گھٹنوں سے نیچے، حکم بھی ہے کہ ناف سے گھٹنوں تک مرد کا وجود ڈھکا ہوا ہو۔ تھوڑی سی پنڈلی جو شرعن ناجائز نہیں ہے، تھوڑی سی پنڈلی سرکار کی طامت ہٹی ہوئی تھی۔ حضرت صدیق اکبر آ گئے بیٹھ گئے، جناب عمر آ گئے بیٹھ گئے، تو حضرت عثمان، اچھا مزے کی بات یہ حضرت عمر جلالی ہیں، اور حضرت عثمان غنی جناب صدیق اکبر کی نسبت بھی نرم مزاج ہے، تب نرم طبیعت کے، بڑے دھیمے اور بڑی نفاست پسند، انفرادیت رکھتے ہیں۔ تو وہ تشریف لائے، حاضر بارگاہ ہوئے، دروازے پہ دستک ہوئی، قریب نے پوچھا کون ہے؟ یا رسول اللہ عثمان۔ فرمایا ذرا ٹھہرنا۔ حضور اٹھے، پہلے تامن مبارک کو ٹھیک کیا، پنڈلی بھی محبوب نے اس پر بھی تامن ڈال لی، تو آ گئے حضرت عثمان۔ تو سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کی حضور یہ بات سمجھ میں نہیں آئی، شفقت تو آپ کی جناب صدیق سے بھی بڑی ہے، مرتبہ تو نگاہ نبوت میں حضرت عثمان حضرت عمر کا بھی بڑا ہے، حضرت عثمان تو بظاہر بڑے نرم مزاج ہے، تو آپ نے یہ انداز۔ تو کریم فرمانے لگے عائشہ اس سے حیا نہ کروں جس سے فرشتے بھی حیا کرا رہے۔ اب مجھے بتائیں وہ کتنا بے حیا ہے جو حضرت عثمان کا بھی حیا نہیں کرتا، کتنا بے حیا، ان سے فرشتے بھی۔ مشکلات سے گھبرایا نہ کریں، ذہن بنا لیں کہ جس رب نے دی ہے وہی اللہ نجات بھی عطا فرمائے گا، انسان آسان ہو جاتا ہے۔ ہم لوگوں نے نا دوڑ صرف سکھ کٹھے کرنے کے لیے لگا لی ہے، سکھ کٹھے کرنے کے۔ اگر ہم یہ ذہن بنائیں نا کہ مشکل میرے اللہ کی طرف سے آئی ہے تو وہ مجھے آسانی بھی ضرور عطا کرے گا، تو پھر اللہ ضرور ہی آسانیاں عطا فرماتا ہے۔ اور جو مشکلات زندگی میں آتی ہیں نا، حضرت مولا علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بڑا خوبصورت فرمان ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں جب تجھے مشکل آتی ہے تو وہ تجھے رب کا پتہ بتانے آتی ہے، وہ تجھے اللہ کا پتہ بتاتی ہے، اس لیے کہ جب تو سارے اسباب کر لیتا ہے، جو ضرورت ہوتی ہے پوری کرتا ہے، تندرست ہو کے وہ کام کرتا ہے، پھر بھی کام نہیں ہوتا، تو اس کا مطلب ہے کرنے والا تو نہیں، کرنے والا کوئی اور ہے، جو کام کرنے والا کوئی اور ہے۔ تو عزیز بھائی یاد رکھیں، ہر مشکل کے ساتھ اللہ نے آسانی رکھی ہوتی ہے۔ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ بیماری عطا کرے تو اس کے ساتھ اللہ پھر جو تندرستی دیتا ہے وہ بھی بڑی اعلیٰ عطا فرماتا ہے۔ اگر اللہ کبھی غربت دے تو پھر اس کے بعد جو اللہ تعالیٰ آسانی دیتا ہے وہ بھی بڑی اعلیٰ عطا فرماتا ہے۔ اگر کہیں سے آپ کو دکھ ملتے ہیں تو پھر جب سکھوں کا وقت آتا ہے تو پھر گنے نہیں جاتے۔ یاد رکھیں مشکلات کے پہلو میں آسانیاں ہوتی ہیں، اور جس آدمی کو مشکل آتی نہیں، میرے نبی کریم سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مومن کو جو مشکل بھی آتی ہے اللہ اس کی برکت سے اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے، اللہ اس کی برکت سے اس کے گناہوں کو معاف کرتا ہے۔ یہاں تک کہ حضور نے فرمایا میرے مومن کو کانٹا بھی چبھے تو اللہ تعالیٰ اس کی مشکل کو آسان فرما دیتا ہے۔ دو بزرگ بیٹھے تھے،
ایک حضرت احمد رحمتullah علیہ اور ایک حضرت شرف الدین منیری رحمتullah علیہ. تو حضرت شرف الدین منیری کہنے لگے کہ دوست اصل میں وہ ہوتا ہے جو دوست کی طرف سے آنے والی تکلیف پر صبر کرے. جو اللہ کی طرف سے آنے والی تکلیف پہ صبر کرے وہ اللہ کا محبوب ہوتا ہے. تو حضرت احمد فرمانے لگے نہیں مجھے تیری بات کی سمجھ کوئی نہیں آئی. صبر کرے وہ اللہ کا دوست ہے, مصیبت پہ صبر کرے. تو کہا جناب پھر اگر نہیں سمجھ آئی تو آپ بتا دیں اللہ کا دوست کون ہے. تو آپ فرمانے لگے جو محبوب کی طرف سے آنے والی مصیبت کو اس کا تحفہ سمجھ کے قبول کرے وہ اصل دوست ہوتا ہے. اس کا تحفہ سمجھ کے قبول کرے, اپنے رب کا تحفہ سمجھے, مالک کا تحفہ سمجھے کہ اس نے مجھے تحفہ دیا ہے, مجھے کسی مشکل میں ڈالا ہے. تو رب کریم بلا مثال و بلا تشبیہ سمجھانے کے لیے اللہ جب کسی کو مشکل میں ڈالتا ہے, کافروں کو تو اس نے موجیں کرائی ہوئی ہے, بڑی بڑی سہولتیں دی ہوئی ہے, مشکل میں ڈب بھی ڈالتا ہے, اپنے نیک بندوں کو ڈالتا ہے. نمرود اور فرعون کے پیروں میں کانٹا بھی نہیں چبھتا تھا, ان کو تکلیف نہیں آتی. دکھ تو اچھے ہوتے ہیں, دکھ تو پیارے ہوتے ہیں, اور دکھوں کے بعد جو اللہ آسانی دیتا ہے اس آسانی کا پھر کیا ہی کہنا. اس حضرت ایوب علی نبینا علیہ الصلوۃ والسلام بیمار رہے, 60 سال اللہ نے تندرستی دی. کتنے سال بولے؟ 60 سال. غور کرنا بات پر, 60 سال علیم رہے, پھر بیمار ہو گئے. 18 سال ہو گئے بیمار ہوئے. زوجہ کہنے لگی دعا کر لیں آپ کو اللہ صحت دے دے. ہمیں اگر کوئی بندہ پوچھ لینا کہ بھائی کبھی کوئی خاص بات تو سناؤ, تو ہم جو ساری زندگی سکھ کے ساتھ سوئے ہوتے ہیں وہ بات نہیں سناتے. وہ جو ایک رات درد سے نیند نہیں آتی اس رات کا قصہ سناتے ہیں. کہتے ہیں وہ میرے الٹے دانت میں درد تھا تو میں ساری رات سو نہیں سکا. او بھائی جو ساری زندگی سویا ہے اس کا تو ذکر نہیں کر رہا. ایک رات جو تجھے نیند نہیں آ رہی, کسی سے پوچھا جائے, ڈاکٹر کہتے ہیں 360 ہڈیاں ہوتی ہیں وجود میں. کسی سے پوچھا جائے نا تیرا کیا حال ہے, تو 359 ہڈیوں کا ذکر نہیں کرتا. جس گھٹنے میں درد ہے اس کا ذکر کرتا ہے. کہتا ہے یہ گھٹنے میں بڑی درد ہے. او بھائی باقی 359 ٹھیک ہے نا, ان کی بھی تو کوئی بات سنانا. تکلیف کسے آتی تھی؟ اللہ کے نیک بندوں کو تکلیف آتی تھی. حضرت رابعہ بصریہ جب تک زندہ رہی تب تک بیمار رہی. جس دن طبیعت ٹھیک ہوتی تو کہتی اے اللہ تو کہیں مجھ سے ناراض تو نہیں ہو گیا, تو کہیں ناراض تو نہیں مولا. مولا جب تو مجھے تکلیف دیتا ہے تو میں رو کے تیری عبادت کرتی, جب مجھے دکھ ہوتے ہیں تو میں سجدے میں تڑپتی, اور خدا بندہ اب تو میں سکھی ہوں, موج میں ہوں, مجھے رونا ہی نہیں آ رہا. تو خدا بندہ تو کہیں ناراض تو نہیں ہو گیا مجھ سے. حضرت رابعہ بصریہ رحمتullah علیہا کے پڑوس میں ایک نوجوان رہتا تھا, آپ کے پڑوس میں. تو وہ جب جو محلے میں بچے رہتے ہیں نا گاؤں میں, ان کا پتہ ہوتا ہے, پڑوسی تھا. تو 34-35 سال نوجوان کی عمر ہو گئی, کبھی بیمار نہیں ہوا. ایک دن اس کی طبیعت علیل ہوئی, سر میں درد ہوا, تو اس نے پٹی باندھ لی سرخ رنگ کی, باہر نکل کے آیا. حضرت رابعہ بصریہ علیہ رحمہ نے دیکھا تو فرمانے لگے بیٹے خیر ہے؟ لگا جی اماں جی سر میں بڑی درد ہے. آپ فرمانے لگے کتنی عمر ہو گئی؟ کہنے لگا 34-35 سال. فرمانے لگے پہلے تو کبھی درد نہیں نہ ہوئی؟ کہ نہیں اماں جی آج ہی ہوئی ہے. تو آپ فرمانے لگے 34 سال اللہ نے صحت دی ہے, تو نے شکر کی ایک پٹی بھی نہیں باندھی, اور آج درد ہوئی ہے تو شکوے کی پٹی تو نے فوراً ہی باندھ لی ہے. کچھ شکر کی پٹی بھی باندھنی چاہیے. حضرت ایوب 18 سال بیمار رہے. زوجہ کہنے لگی دعا کر لو. تو آپ فرمانے لگے بی بی سے کہ صحت کتنی دیر رہی؟ اس نے کہا 60 سال. تو آپ فرمانے لگے جرا بیماری کو بھی 60 سال گزر لینے دو, پھر دعا بھی کر لیں گے. یہ دعا کی, اللہ یہ لفظ کہے, اللہ نے صحت دے دی, تندرستی آ گئی. ایک دن گھر میں بیٹھے بیٹھے زوجہ کہنے لگی کہ ایوب یہ بتاؤ دکھ اچھے کے سکھ؟ آپ فرمانے لگے سارے دن ہی اللہ کے ہیں, پر دکھ بڑے اچھے تھے. مجھ سے پوچھو تو دکھ بڑے اچھے تھے. کہا کس طرح؟ حضرت ایوب فرمانے لگے جب میں بیمار تھا تو 24 گھنٹے میں ایک دفعہ میرا رب میرا حال پوچھا کرتا تھا. ایک دفعہ میرا اللہ پوچھتا تھا ایوب تیرا حال کیا ہے؟ فرماتے ہیں 12 گھنٹے تو لذت ہی رہتی تھی کہ میرے رب نے میرا حال پوچھ لیا ہے, اور اگلے 12 گھنٹے میں انتظار کرتا تھا مالک حال دوبارہ کب پوچھے گا. فرمانے لگے اب صحت تو ہو گئی ہے, پر اب میرا رب میرا حال تو نہیں نہ پوچھتا. بھائی مشکلات جو ہوتی ہیں وہ تو تجھے سجا دیتی ہیں, سوار دیتی ہیں. تجھے یاد آتا ہے کوئی اپنا, جب تجھے درد ہوتی ہے نا, تکلیف ہوتی ہے, پھر تیرا دل کرتا ہے کوئی کندھا ملے جہاں میں سر رکھ کے رہوں. پھر اسی لیے تو کسی درویش سے کسی نے پوچھا تھا اپنا کون ہوتا ہے؟
तो कहा जो तुझे दुख के वक्त याद आए वो तेरा अपना है, जो तुझे ऐन आजमाइश के वक्त याद आए और तुझे उसका नंबर फौरन तेरे मोबाइल पे चलने लगे वो तेरा अपना सज्जन है, जिसको तू दुख के वक्त याद करे। तो भाई मुश्किलात के बाद जो अल्लाह आसानी देता है, हजरत इब्राहिम को आग में भी फेंका गया, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को सताया भी गया, निकाला भी गया, लेकिन जब इन मुश्किलात से गुजरे तो मेरा रब फरमाता है वैसी बतला इब्राहिम रब्बुहु बिकलिमातिन फअतम्महुन्ना काला इन्नी जाइलुका लिन्नासि इमामा। कहा जब इब्राहिम पूरे उतरे तो फिर हमने उन्हें इमाम बना दिया। या अल्लाह किस तरह की इमामत दी? फरमाया मैंने इतनी आला शान अता की है कि अपने लाडले रसूल को जनाब इब्राहिम की नस्ल में पैदा फरमा दिया है, मैंने मुस्तफा को उनकी नस्ल में पैदा कर दिया, कयामत तक के लिए उनका वकार बढ़ा दिया। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम। उनकी अजमत बढ़ा दी, इसलिए कि जब वो आजमाइश से गुजर करके आए फिर जो आसानी दी। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन इब्राहिमी की बहुत सारी चीजों को रखा, कहा मैं मिल्लत इब्राहिमी पे हूँ। जब कोई मुश्किलात को अबूर करके आता है, जब कोई तकलीफें सह करके आता है, उसके लिए जो अजर होता है, उसके लिए जो फिर अल्लाह कितनी जरा बड़ी तवज्जो कीजिएगा। लोग समझते हैं फलां आदमी मुश्किल में है तो शायद मुश्किल में ही रहेगा, फलां आजमाइश में है तो शायद आज। मेरा अल्लाह फरमाता है एक मुश्किल देके मैं दो आसानियां भी दूंगा। तुम मुश्किल देख रहे हो, मुश्किल ना देखो, वो जो इसको बाद में आसानी आने वाली है, और डबल जो मैं इस पर नेमत करने वाला हूं उसको देखो। हजरत यूसुफ को भाइयों ने कुएं में डाल दिया था, और जब कुएं से निकले तो मिस्र के बाजारों में बिके, और फिर जुलेखा ने इल्जाम लगाया तो हालात बिगड़ गए। हजरत यूसुफ को जेल जाना पड़ा। कितनी कठिन जिंदगी थी, लेकिन मेरे मालिक को कुछ और ही मंजूर था। कुएं में गिरने वाले, बाजार में बिकने वाले, जेल में जाने वाले, इल्जाम लेने वाले जनाब यूसुफ को रब करीम ने उसी मिस्र का बादशाह बना दिया। अल्लाह पाक ने उसी मिस्र का हुक्मरान बना दिया। यारी तेरी सोना पर अजमैशा तेरिया अग, ये सोना पर खिया जामद आई पहलो नाल अग्गा दे लग। इसके लिए थोड़ा सा जतन करना पड़ता, थोड़े कठिन हालात से गुजरना पड़ता, थोड़ी आजमाइशों का रूप देखना पड़ता। हम चाहते हैं कि हमें छेड़े कोई ना कोई तकलीफ ना आए, कोई आजमाइश, ये हो नहीं सकता मेरे भाई। नामी कोई बगैर मुशक्कत नहीं हुआ। 100 बार जब अकीक कटा तब जाकर नगी हुआ। हम चाहते हैं कि हमें कुछ भी दिक्कत ना आए, मुश्किलात ना आए, और मुश्किलात तो इंसान को संवारती हैं भाई, वो तो निखारती हैं। कभी पूछा करो जाकर के किसी गंदम के दाने से कि तू कहां से होके आया है, कहां से निकल के आया है, तो वो बतलाएगा कि बड़े मुश्किल मराहल से गुजरा हूँ, और फिर अल्लाह ने मुझे ताकत दी है कि मैं इंसान के वजूद का हिस्सा बनाऊं। तो भाई कठिन मराहल, आजमाइशें, तकलीफें, ये इंसान को बड़ा इंसान बना देती, ये उसके लिए तरक्कियों का पेश खैमा होती। हमारे जवान परेशान हो जाते हैं, औरतें खास करके इस बात पे तवज्जो करें, वो बड़ी जल्दी गम ले जाती हैं। वो कहती हैं जाने मेरा कुछ होगा ही नहीं, जाने मेरा कुछ हो ही नहीं सकता। मेरे भाई दर्जनों और बीसियों लोग ऐसे हैं जिनकी औलादे नहीं थी, लेकिन नाम उनका उनसे भी ज्यादा है जो बड़े बड़े साहिब औलाद। हजरत अब्दुल्ला मुज़नी हुजूर के गुलाम थे, कबीला मुज़न के रहने वाले। वालिद फौत हो गए, चचा ने पाला था, इस्लाम कबूल कर लिया। चचा इस्लाम का बड़ा दुश्मन है, हुजूर का नाम आए तो जलाल करता, असद और बुगज में जल जाता, बड़ी इस्लाम के साथ दुश्मनी और इनाद रखता है। हजरत अब्दुल्ला कहते हैं पहले तो मैं इश्क़ रिसालत को दबाता रहा, फिर ये चिंगारी शोला बन गई, फिर के ये हल्का सा जज्बा समुंदर और सहरा का रूप धार गया। फरमाते हैं माँ थी और मैं था, मैं गया जाके चचा से कहा मैं नहीं रह सकता। कहाँ जाएगा? तो मैंने धीमे लहजे में कहा मैं मदीने जाऊंगा, अब मैं रसूलुल्लाह के मदीने जाऊंगा, अब मेरा गुजारा नहीं होता, अब मैं जाऊंगा। कहते हैं चचा कहने लगा अच्छा तू वहां जाएगा, तुझे मैंने पाला, मैंने पोसा, वो मकान मैंने तुझे बना के दिया, तेरी जेब में जो पैसे हैं मेरे दिए हुए हैं। कहते मैंने कहा चचा मैं सारा कुछ सोच के आया हूँ, मकान भी तू रख ले, पैसे भी रख ले। कहते उसने हर चीज रखवा ली। जब पलटने लगा तो चचा कहने लगा जो कपड़े तूने पहने हैं ये भी मैंने खरीद के दिए थे। हजरत अब्दुल्ला फरमाते मैंने वो कपड़े भी उतार के दिए। बरहना हालत में मैं माँ के पास गया,
اور میں نے کہا اماں میں پہلے بھی تو ننگا پیدا ہوا تھا تو انہیں ہی کپڑے پہنائے تھے, میرا پھر بدن ننگا ہو گیا ہے, کپڑے دے دے. کہتے ہیں 2 بیبیوں والے کپڑے اماں نے دیے, ایک میں نے تامت باندھ لی, دوسرا اوڑھ لیا اور مدینے پہنچا. کہتے ہیں جب میں ٹھنڈی رات مدینے پہنچا تو کالے رنگ کے حبشی غلام حضرت بلال دودھ کا پیالہ لیے کھڑے تھے, ہاتھ میں کھجوریں تھی, کمبل تھا. کہنے لگے آ جا آ جا. مصطفیٰ نے فرمایا تھا قبیلہ مزن سے میرا غلام آ رہا ہے, میں ساری رات سے تیرا انتظار کر رہا ہوں. حضرت جناب سیدنا عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری مشکل آسان ہوئی. فرماتے ہیں مجھے مدینے میں اعزاز مل گیا, مجھے عزت مل گئی, ہر آدمی میری قدر کرنے لگا. گویا بزرگ کہتے ہیں کہ حضرت عبداللہ دعا کرنے لگے کہ اے اللہ تو نے مجھے بڑی شان دی ہے مصطفیٰ کی گود میں, اگر اسی رحمت کے چھاؤں میں پردہ کر دوں تو میری بات بن جائے گی. حضرت عبداللہ کا وصال بھی رسول اللہ کی گود میں ہی ہو گیا. گود میں نہ کوئی رشتہ دار, نہ کوئی تعلق دار, نہ کوئی ہمسایہ اپنا, نہ کوئی چچا, نہ کوئی ماموں. شہر میں تنہا اسی کسے دے کچھ نہیں جے لگ دے, تے نہ کوئی ساڈا دردی. تنہائی جنازہ اٹھا تو اٹھانے والے کون ہے؟ ابو بکر صدیق, فاروق اعظم, عثمان غنی, مولا علی, حسنین کریمین جنازے میں شامل. میرے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جنازہ پڑھایا. دیکھو مشکل کاٹی تھی تو آسانی کا رنگ دیکھو, آسانی کا انداز دیکھو. حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے مدینے میں رواج تھا کہ جب قبر میں اتارنے لگتے تھے تو قریبی رشتہ دار اتارا کرتے تھے, اور عبداللہ کا تو رشتہ دار ہی کوئی نہیں تھا مدینے میں, کون اتارے؟ فرمایا جب قبر میں اترنے لگے تو حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق اتر گئے کہ ہم قبر میں اتارتے ہیں. رسول اللہ نے فرمایا تم باہر نکلو, تم کیوں قبر میں گئے ہو, باہر آؤ. کہتے ہم باہر آئے تو اللہ کے رسول اندر گئے. فرمایا کون کہتا ہے اس کا کوئی نہیں, میں جو موجود ہوں. کون کہتا ہے کوئی نہیں؟ فرمایا رکھو میرے ہاتھوں پہ. کہتے ہیں حضور کے دست مبارک پہ رکھا اور باہر کھڑے ہم رشک کرنے لگے کہ واہ اللہ تیرا آسانی دینے کا رنگ, آسانی. اس نے مشکل برداشت کی تو رب نے مصطفیٰ کے قدموں میں آسانی عطا فرمائی. پسے اور حضور نے قبر میں رکھا, نبی پاک نے. میرے دادا مرشد کہتے ہیں عشق سرکار کی ایک شمع جلا لو دل میں, بعد مرنے کے قبر میں بھی اجالا ہوگا. اور میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے, لحد میں عشق رخ شاہ کا داغ لے کے چلے, اندھیری رات سنی تھی چراغ لے کے چلے. اور بیدم شاہ بارسی تو حد کر گئے, کہنے لگے پسے مردن, بعد مرنے کے پسے مردن فرشتوں نے جو تلاشی لی تو کیا نکلا؟ فقط ایک دل کے گوشے سے خیال مصطفیٰ نکلا, فقط ایک دل کے گوشے سے خیال. اور کامل پیرو نہ دے باہو قبر جنا دی جیوے. میرے بھائی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ وفا کی تنگی دیکھ کر دقت ساتھ دیا. مکہ مخالفت کرتا تو جناب فاطمہ حضور کا خیال رکھتی. فاطمہ بنت اسد بڑا پیار کیا, بڑی محبت کی مولا علی کی والدہ نے, ہر دکھ ہر تکلیف کاٹی, لیکن رسول کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ساتھ نہ چھوڑا. اور یہاں تک روایات میں ملتا ہے کہ جناب فاطمہ الزہرا جب بیعہ کے ان کے گھر گئی تو باہر سے سودا لا کے دیتی. حضرت فاطمہ سے بڑا پیار کرتی, بڑی محبت, مشکلات میں ساتھ دیا. جب وصال ہوا تو فرماتے کوہرام مچ گیا مدینے میں. لوگ منتیں کرتے تھے کہ حضور کا ایک بال مل جائے تو قبر میں بخشش کا سامان ہو جائے گا. رسول پاک نے فرمایا جب جناب علی کی والدہ کو غسل دے دو تو کفن پہنانے سے پہلے میرے پاس آنا. کہتے ہیں جب غسل دے لیا تو عرض کی حضور غسل ہو رہا ہے, کفن کا کیا کرنا ہے؟ حضور اندر گئے, قمیض بدلی اور جو کرتا پہنا ہوا تھا اتار کے دیا. فرمایا وہ علی کی ماں نہیں میری ماں ہے, اس نے میرے لیے بڑی تکلیفیں سہی ہیں, بڑی مشکل دیکھی ہے. فرمایا اس طرح کرو میرے کرتے میں اسے کفن دو. حضور نے جنازہ پڑھایا, اپنے کرتا لباس مبارک میں کفن دلایا. پھر جب وہ دفن ہوئی تو حضور قبر پہ کھڑے ہوئے, کھڑے ہو کے فرمایا اے اللہ اپنے سارے نبیوں کے وسیلے سے اور میرے وسیلے سے میری اماں کی بخشش فرما دے. پھر جو آسانیاں ملی ان لوگوں کو تو ان کی قبروں تک آسانیاں ملی, پھر ان کو قیامت تک کے لیے آسانیاں ملی جنہوں نے مشکلات کو دیکھا. اور بھائی جو سوئے رہے, جو آرام کرتے رہے, جنہوں نے مناسب ہی نہ سمجھا کوئی کٹھن مرحلہ طے کرنا, جنہوں نے کہا نا
ना हम तो सुख के साथी हैं, हम तो सुकून के साथी हैं भाई, हम तो सलूट के साथी हैं। जब मौजे लगेगी तो दौड़ के पहुंचेंगे, कहेंगे हमारा भी तल्लक बनता है, हमारी भी रिश्तेदारी होती है, हमारे भी राब्ते होते हैं, फिर दौड़ करके पहुंचेंगे। असल साथी वो होता है जो दुख का साथी हो, आजमाइश का साथी, मुश्किलात तुझे ऊंचा उड़ाती। हजरत सलमान फारसी कहते हैं मैं नबी पाक की तलाश में निकला था, हुजूर की तलाश में निकला, और मैंने कई साल हुजूर को ढूंढा, कभी एक दरवाजे, कभी एक दरवाजे, कभी दूसरे दरवाजे, कभी तीसरे दरवाजे। फरमाते मैं शहजादा था पर बिकता बकाता मदीने आया, मैंने नबी पाक की तलाश में यहूदियों की गुलामी भी की, तेरी तलाश में फिरा मैं जंगल पहाड़ और दश्त में। फरमाते हैं बड़ी तकलीफ काटी, बड़ी आजमाइश देखी, लेकिन उस दिन मुझे सारे दुख भूल गए, उस दिन मेरी सारी तकलीफें आसानियों में बदल गई। जिस दिन मेरे नबी ने मेरा बाजू थाम के कहा सलमानु मिन्ना अहलल बैत, फरमाया सलमान को तो मैंने अपनी अहले बैत में शामिल कर लिया है। फरमाते इतनी बड़ी फजीलत कि मैं रसूलुल्लाह के खानदान में जा शामिल हुआ। तो भाई याद रखें, जब आपको मुश्किल आती है तो आपको आसानी देने के लिए आती है, जब आपकी तरफ कोई आजमाइश आती है तो आसानी देने। ये बात सही है कि बेटियां पैदा होने पर मुश्किल होती है, इनके नसीबों से डर आता है, और जितनी आसानी अल्लाह बेटियों के बाप को अता करता है और जितनी रहमत रब बेटियों के बाप पे फरमाता है उतनी भी किसी और के हिस्से में नहीं आती। इसमें शक कोई नहीं कि बूढ़े माँ बाप को जब संभालना पड़े तो मुश्किल होती है। बूढ़ों की तबीयत बच्चों जैसी हो जाती है, दिक्कत होती है, आजमाइश होती है, उनकी बात सुनना बादोकात कड़वा लगता है, उनकी फरमाइशें बादोकात बच्चों की तरह ऐसी होती हैं जो हल ना हो सके। लेकिन ये वही माँ बाप हैं जिनकी नौकरी के बारे में मेरे मुस्तफा ने फरमाया अगर तू एक रात इन्हें खुश करने में कामयाब हुआ तो अल्लाह 2 हज और 2 उम्रे का सवाब अता फरमाएगा। इसमें शक नहीं कि बहुत सारे काम मुश्किल होते हैं, कठिन होते हैं, आजमाइश वाले होते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि इस दौर में दीन का काम बड़ा मुश्किल है, दावत और तबलीग का सिलसिला बड़ा कठिन है, इस दौर के अंदर हक बात बयान करना बड़ा ही मसला है, इस दौर के अंदर लोगों को खरी बात पहुंचाना और बताना ये अपने हाथ में आग का अंगारा पकड़ने के मुतरादिफ है। लेकिन मेरे मुस्तफा ने फरमाया था उस दौर में जब फितना हो मन तमस्सका बिसुन्नती इंदा फसाद उम्मा फलहु अजरु मियातिन शहीद। फरमाया उस दौर में जब आजमाइशें आ जाए, तकलीफें आ जाए, उस दौर में जो मेरी सुन्नत पर अमल करेगा, रसूल पाक का वादा है अल्लाह एक सुन्नत पर अमल करने वाले को 100 शहीदों का सवाब अता फरमाए, अल्लाह 100 शहीदों का दर्जा देगा उसे। तो भाई जिस कदर मुश्किल ज्यादा उस कदर आसानी भी, उस कदर अजर भी ज्यादा। हमारा दावा है रब रसूल से प्यार का, और मेरे हदीस बुखारी में है फरमाया जो मुझसे जितना ज्यादा प्यार करेगा उतना उसकी तरफ मुश्किल ज्यादा आएगी। हजरत अबू बकर शिबली रहमतुल्लाह अलैह से कुछ लोग मिलने आए, कहने लगे साहब हमें आप बड़े अच्छे लगते हैं, बड़े प्यारे लगते हैं, आपकी जियारत करने आए, दिल करता है 2 घड़ियां पैर दबा दें, दस्त मुबारक चूम जाएं, दस्त बोसी हो जाए, दिल करता है। आपने फरमाया वाकई मुझसे प्यार है? का हुजूर बड़ा प्यार है। फरमाया सोच लो का साहब बड़ा प्यार, फिर सोच लो का बड़ा प्यार है। हजरत अबू बकर शिबली दीवाने से आदमी थे, पत्थर उठाए रोड़े और जोर जोर से उन लोगों को मारने शुरू कर दिए, दौड़ गए, कहने लगे बाबा तो पागल हो गया है। जब दौड़े तो हजरत अबू बकर शिबली फरमाने लगे बस तुम तो कहते थे हमें प्यार बड़ा है, का हुजूर क्या मतलब? आप फरमाने लगे अगर तुम्हें मुझसे प्यार होता तो मेरे रोड़े खा के मेरे दरवाजे पे मर जाते, कभी मेरा साथ छोड़ के ना जाते। तुम्हें प्यार नहीं, तुम शौक के सज्जन हो, तुम चूरी खाने वाले मियाँ मिठू हो, तुम तो इसलिए आए हो कि यहाँ बरकतें मिलेंगी, मौजें मिलेंगी, तुम्हें प्यार नहीं। हमें खुदा रसूल से प्यार भी है, जरा सी आजमाइश आए रोने बैठ जाते हैं, गरीब भी रो रहा है, बीमार भी रो रहा है, तंग दस्त भी रो रहा है, और जो आदमी किसी मुश्किल में गिरफ्तार है वो भी कहता हो जितना मैं उलझ गया हूँ है ही कोई नहीं। उठे बेदार हो, अपने आप को तवाना करें, अपने अंदर जौलानियां पैदा करें। याद रखें जितनी मुश्किल सख्त होगी उतनी आसानी भी अल्लाह ज्यादा ही अता फरमाएगा। अल्लाह ताला ज्यादा और वादा किया अल्लाह पाक ने फइन्ना मअल उसरी युसरा इन्ना मअल उसरी युसरा। फरमाया अगर मैं तुम्हें एक मुश्किल दूंगा तो मैं तुम्हें 2 आसानियां अता फरमाऊंगा। अल्लाह ताला डबल आसानी देता है अगर किसी पर मुश्किल डालता है। अपने आप को कमजोर ना करें, ज़हन बनाए दुख सहने का, मिजाज बनाए तकलीफ बर्दाश्त करने की, फिर ये मुश्किल नहीं होगा, फिर आसानी से बंदा गुजर जाएगा।